आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला की आखिरी हुज्जत अपने वक्त के इमाम को अपने मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की विलादत के मौके पर मुबारकबाद पेश करती हूँ। तमाम आलम इस्लाम और ख़ुसूसन तमाम शियाने हैदर कर्रार को मौला इमाम रज़ा की विलादत की मुबारकबाद। अज़ीज़ान गिरामी, शायर का बड़ा खूबसूरत शेर, मिदहत का हुनर वस्फ़ के ऐवान में देखो, मिदहत का हुनर वस्फ़ के ऐवान में देखो, अल्लाह के एक नूर को ईरान में देखो। ए काश कोई मुफ्तियो मुल्ला से ये कह दे, ए काश कोई मुफ्तियो मुल्ला से ये कह दे, जन्नत की फ़ज़ाओं को खुरासान में देखो। इस तरह से देखा करो मासूम का रोज़ा, इस तरह से देखा करो मासूम का रोज़ा, जैसे किसी कुरान को जुज़दान में देखो। अज़ीज़ान गिरामी, मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन सबको मुबारकबाद। और ये वो मौला इमाम रज़ा हैं कि जिनके वालिदे बुज़ुर्गवार का नाम इमाम मूसी काज़िम अलैहिस्सलाम था। इनकी मादरे गिरामी बीबी नजमा खातून। अजीज़ों, ये वो मौला इमाम रज़ा हैं कि जिनकी कदमों की बरकत से आज सारा ईरान बाबरकत है। ये वो मौला हैं जिन्होंने मशहद को, ईरान को मरकज़े नूर बना दिया। अब एक बहुत खूबसूरत जुमला कहना चाहूँगी कि देखिए, मोहम्मद व आले मोहम्मद शहरों के मोहताज नहीं हैं। बड़ा खूबसूरत जुमला कि देखिए, मोहम्मद व आले मोहम्मद वो हैं कि जो मक्के में आए तो मक्का को मक्का-ए मुअज़्ज़मा बना दिया, मदीने में आए तो मदीना को मदीना मुनव्वरा बना दिया, अगर जंगल में चले गए तो करबला को करबलाए मौला बना दिया, और मशहद में आ गए तो मशहद को मशहदे मुक़द्दस बना दिया, अरे नजफ़ में आए तो नजफ़ को नजफ़ अशरफ बना दिया, काज़मैन में आए तो काज़मैन को काज़मैन शरीफ़ैन बना दिया। ये वो मोहम्मद व आले मोहम्मद हैं जिनके कदमों की बरकत से कायनात के लोगों का मुक़द्दर समझ जाता है। अज़ीज़ान गिरामी, मेरे मौला इमाम रज़ा के नाम का सिक्का जारी हुआ था। ये वो वाहिद मौला हैं कि जिनके नाम का सिक्का जारी हुआ। लेकिन अजीज़ों, कुछ चाहने वालों ने, मौला के मुहिब्बों ने, मौला के आशिकों ने उस सिक्के को खर्च नहीं किया, बल्कि अपने बाजू पर इमाम ज़ामिन बनाकर अपने बाजू पर बांध दिया करते थे। अजीज़ों, एक बात और कहना चाहूँगी जो मैं चाहती हूँ कि मेरे तमाम सुनने वालों तक पहुँच जाए कि मौला इमाम रज़ा का वादा है कि जो मेरी ज़ियारत को आएगा, मैं 3 मुकामात पर उसकी मदद करने ज़रूर आऊँगा। देखिए, सबसे पहला मौका जो इंसान की ज़िंदगी ख़त्म होने के बाद आता है, वो कब्र की पहली रात होती है कि जब इंसान के ऊपर सबसे ज़्यादा सख्त तरीन रात होती है। वो जब पहली रात होती है तो उस वक्त मुनकर नकीर आते हैं और इंसान से सवालात करते हैं, मुर्दे से सवालात करते हैं। सवाल किस चीज़ के होते हैं? ईमान के, अक़ीदे के, किताब के, कुरान के, ये तमाम सवालात किए जाते हैं। अजीज़ों, उस वक्त मेरे मौला इमाम रज़ा का वादा है कि जो शख्स मेरी ज़ियारत को आएगा, मैं कब्र की पहली रात अपने ज़ायर की मदद के लिए उसकी कब्र में ज़रूर आऊँगा। शेख अब्दुल करीम हायरी, जो हौज़ा-ए इल्मिया क़ुम के बनाने वाले हैं, शेख अब्दुल करीम हायरी के जिनकी कब्र जनाब मासूमा-ए क़ुम सलामुल्लाह अलैहा के रोज़ा-ए मुबारक में मौजूद है। बहुत बड़ा नाम है शेख अब्दुल करीम हायरी। जब उनका इंतकाल हुआ तो एक मरतबा वो अपने बेटे के ख्वाब में आए। जब वो अपने बेटे के ख्वाब में आए तो बेटे ने एक मरतबा पूछा, बाबा जान, क्या सब कुछ बेहतर था? क्या सब कुछ बेहतर है?
ایک مرتبہ شیخ عبدالکریم حائری نے جواب دیا، بیٹا سب کچھ بہتر تھا، لیکن مجھے افسوس ہے کہ میں اپنے مولا امام رضا کی زیارت کو کم جایا کرتا تھا۔ بیٹے نے سوال کیا، بابا جان آپ کتنی مرتبہ مولا امام رضا علیہ السلام کی زیارت کو گئے تھے؟ وہ جواب دیتے ہیں، بیٹا کوئی 200 مرتبہ میں ان کی زیارت کو گیا، لیکن جب قبر کی پہلی رات آئی ہے تو مولا امام رضا علیہ السلام قبر میں 200 مرتبہ میرے پاس تشریف لائے۔ عزیزوں، قبر کی پہلی رات بہت سخت ہوتی ہے، اور یہاں جب بات آ ہی گئی ہے تو میں ایک جملہ کہتی جاؤں کہ دیکھیے قبر کی پہلی رات کے بارے میں کہا گیا ہے کہ زیادہ سے زیادہ صدقہ دو، کیونکہ زیادہ سے زیادہ صدقہ تمہارے جانے والے کو پریشانی اور سختی سے بچا سکتا ہے۔ دیکھیے صدقہ آپ ویسے بھی روزانہ دیں اپنے جانے والے مرحوم کا، لیکن وہ صدقہ بھی فائدہ دے گا، لیکن سب سے زیادہ صدقہ وہ فائدہ دے گا جو قبر کی پہلی رات کو ادا کیا جائے گا۔ تو سب سے زیادہ صدقہ دیں، اور امام رضا کا وعدہ ہے کہ قبر کی پہلی رات میں اپنے زائر کی مدد کے لیے ضرور آؤں گا۔ اچھا، دوسرا مقام کون سا ہوگا؟ کہا 3 مقامات پر آؤں گا نا۔ دوسرا مقام کون سا ہے کہ جب مولا نے آنے کا وعدہ کیا ہے کہ جب مومن کا، مولا کے زائر کا اعمال نامہ کھولا جائے گا، جب مولا کے زائر کا اعمال نامہ کھولا جائے گا اور جب اس کے اعمال پڑھے جائیں گے تو مولا امام رضا علیہ السلام کا وعدہ ہے کہ جب میرے زائر کا اعمال نامہ کھولا جائے گا تو اس سے پہلے میں اپنے زائر کی مدد کے لیے اس کے پاس ضرور آؤں گا۔ دیکھیے 2 مقام یہاں پر ہو گئے، قبر کی پہلی رات ہو گئی، اس وقت منکر نکیر کو جواب بھی دے دیے۔ دوسرا مرحلہ آیا ہے اعمال نامے کا کہ جب اعمال نامہ کھولا جائے گا۔ اب وہ تیسرا مقام کون سا ہے؟ تیسرا مقام ہے، مولا ارشاد فرماتے ہیں، وہ ہے پل صراط کا مقام، کہ جب پل صراط پر سے میرا زائر گزرے گا۔ دیکھیے پل صراط کیا ہے عزیزوں؟ پل صراط تلوار سے زیادہ تیز اور بال سے زیادہ باریک ہے۔ اس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ پل صراط کی چڑھائی 1000 سال کے برابر ہے، اس کا راستہ 1000 سال کے برابر ہے، اور اس کے جب اترنے کی باری آئے گی تو وہ بھی 1000 سال کے برابر ہے، یعنی اتنا لمبا عرصہ ہے۔ مولا امام رضا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ میرا زائر جب پل صراط پر سے گزر رہا ہوگا تو میں اپنے زائر کی مدد کے لیے اس کے پاس آ جاؤں گا، اور پلک جھپکنے میں میں اپنے زائر کو پل صراط پر سے گزار کر جنت کے دروازے پر پہنچا دوں گا۔ عزیزان گرامی، حدیث یہیں تک ختم ہو گئی ہے، یہ روایت یہیں تک ختم ہو گئی ہے۔ مولا نے جنت کے دروازے پر پہنچا دیا ہے، لیکن عزیزان گرامی جنت کے اندر کون جائے گا؟ دیکھیے یہ حدیث ہے، یہ میرے رسول اللہ کی معصوم کی حدیث ہے کہ جس کے دل میں علی کی محبت ہوگی وہی جنت میں جا پائے گا۔ تو عزیزان گرامی یہی وجہ ہے، علامہ طباطبائی کہتے ہیں کہ جب جنت کے دروازے پر دستک دی جاتی ہے نا، اور اس دستک سے جو صدا آتی ہے وہ صدا ہوتی ہے یا علی یا علی یا علی کی۔ آپ دیکھیے کیوں آتی ہے دستک کی آواز یا علی کی کیوں آتی ہے؟ علامہ طباطبائی کہتے ہیں کہ جس کا گھر ہوتا ہے اسی کے گھر کے لیے جب انسان اندر داخل ہوتا ہے تو مالک کی اجازت کے لیے مالک کا نام لے کر مخاطب کیا جاتا ہے، جس کا گھر ہوتا ہے اسی کے لیے صدا لگائی جاتی ہے۔ عزیزان گرامی یہی تو وجہ ہے، شاعر کہتا ہے دل میں اگر ابلیس کی صورت ہی نہ ہوتی، دل میں اگر ابلیس کی صورت ہی نہ ہوتی، ذہنوں میں کبھی بھی حق کی کمی نہ ہوتی، کرتے اگر سبھی انسان علی سے پیار، کرتے اگر سبھی انسان علی سے پیار، دوزخ کو پھر بنانے کی ضرورت ہی نہ ہوتی۔ عزیزان گرامی کیونکہ کہا گیا کہ میرا مولا علی وہ ہے جو جنت اور دوزخ کا تقسیم کرنے والا ہے۔ عزیزوں، مولا امام رضا کی زیارت کو ضرور جائیں، اور جو مومن اور مومنات نہیں جا سکتے ہیں
وہ اس نیت کے ساتھ امام رضا علیہ السلام کی زیارت کو پڑھا کریں کہ جیسے وہ حرم صحن مبارک میں کھڑے ہوئے ہیں۔ عزیزان گرامی، میں اپنی گفتگو کا اختتام اس دعا پر کرتی ہوں کہ مولا امام رضا علیہ السلام، آپ ہمارے ضامن ہیں، آپ ہماری حفاظت کے ضامن ہیں، ہم آپ کا امام ضامن اپنے بازو پر باندھتے ہیں، اپنے آپ کو آپ کی ضامنی میں دے دیتے ہیں۔ مولا، اس دعا کے ساتھ اپنی گفتگو کا اختتام کرتی ہوں کہ مولا ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیے گا، مولا ہم سب کو کرونا جیسی وبا سے نجات دے دیجئے، مولا پھر سے ہمارے محرم، ہماری مجالس اسی طرح برپا ہوں، ہم اسی طرح اپنے مولا حسین کا غم منائیں، مولا ہمیں کرونا سے نجات عطا فرما دیجئے، مولا جو بیمار ہیں انہیں بیمار کربلا اور بیمار مدینہ کے صدقے میں شفا عطا فرما دیجئے۔ جگ میں تیرا نظام سخاوت عجیب ہے، ارے جگ میں تیرا نظام سخاوت عجیب ہے، دنیا کو بانٹتا ہے مگر مولا تو خود غریب الغربا ہے، تو خود غریب ہے۔